أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Welcome to Islamic TV program Light of Islam which is on air every Sunday from 12 noon till 1 p.m. Eastern Central Time السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام سامعین کو تمام ناظرین کو مخصوص صدیقی کا سلام عرض ہے حسب معمول ہم سب کی روحانی غذا لے کر یہاں موجود ہے ناظرین جس طرح سے آپ سب کو پتا ہے ہر سنڈے کے دن 12 سے لے کر 1 بجے جو ہیوسٹن سینٹرل ٹائم ہوتا ہے ایک ایسا پروگرام پیش کیا جاتا ہے جو دلوں کو سکون اور ذہن کو اطمینان پہنچاتا ہے کیونکہ یہ اس خالق کا پروگرام ہے جو ہر چیز کو کریٹ کیا ہے جن اور انسان کو زمین اور آسمان کو زمین اور آسمان کو اور جتنے چیزیں آپ ہم اس زمین اور آسمان کے درمیان زمین اور آسمان کے درمیان دیکھتے ہیں ہر چیز کو اس نے پیدا کیا ہے کوئی اس کو جانتا ہے خدا کے نام سے کوئی اس کو جانتا ہے گاڈ کے نام سے لیکن اس کا پراپر نیم ہے اللہ اللہ سبحانہ وتعالی نے 124,000 کم و پیش انبیاء علیہ السلام کو اس دنیا میں بھیجا ہے تمام انبیاء علیہ السلام کا ایک ہی میسیج تھا وہ میسیج تھا وحدانیت وہ میسیج تھا oneness of God وہ میسیج تھا کہ ایک ہی کریئیٹر ہے جس کو پراپر نیم ہے اللہ اللہ سبحانہ وتعالی اور جو بھی انسان ایک کریئیٹر کو ایک اللہ کو مانتا ہے اور اللہ کے حکم پر اپنی زندگی کو ڈھالتا ہے اور اللہ سے کے ساتھ شرک نہیں کرتا کسی اور ذات کو اللہ کے ساتھ شریک نہیں کرتا اللہ کے کریئیشن میں کسی کو بھی اللہ کے ساتھ شریک نہیں کرتا اور اللہ کے آخری نبی پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی کا اسٹیٹس دیتا ہے تو ایسے انسان کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے خوشخبری دی ہے ایسے انسان کے لیے ہم نے جنت آراستہ کی ہے تو آئیے اس جنت کے لیے کوشش کریں یہ پروگرام کا مقصد یہی ہے یہ دنیا کی زندگی تو کسی طرح سے چل رہی ہے چلتے رہے گی اور جو ہے ایک دن ایک نہ ایک دن ہمیں اس دنیا فانی سے کوچ کر جانا ہے تو آئیے یہ طے کیجئے ذہن بنائیے کہ ہم مسلمان ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم ایک اللہ کو مان کر اللہ کے حکم پر اپنی زندگی کو ڈالیں اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم اور آپ کی زندگی آپ نے کس طرح سے گزاری ہے اس کی نالج لے کر ہم اپنے معاملات میں ہم اپنے ریلیشن میں وہی کریں جو اللہ چاہتا ہے اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اور طریقہ ہے اسی میں ہماری نجات ہے اسی میں ہماری کامیابی ہے اسی میں ہم سرخرو ہوں گے اور اللہ کے کرم کے ساتھ اللہ کی مہربانی کے ساتھ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں جنت عطا کریں گے تو آئیے جو بھی راستہ آپ اختیار کیے ہیں اس راستے سے ایگزٹ لیجئے یو ٹرن بنائیے اور اس راستے کو اختیار کیجئے جو جنت کی طرف جاتا ہے جو حکم اللہ کا حکم ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اور طریقہ ہوتا ہے جو لوگ اللہ کے انکاری ہوتے ہیں یا اللہ کو مان کر اللہ کے ساتھ شرک کر جاتے ہیں یا اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی کو آخری نبی کا اسٹیٹس نہیں دیتے یہ سارے لوگ خسارے میں رہیں گے اور یہ لوگ اس دنیا میں تو ان کو کھلی چھوٹ ہے اور یہ دنیا میں تو ان کی یہی جنت ان کے لیے ہے جو بھی وہ کریں گے اچھا کام اسی دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو دیا جائے گا اس کا بدلہ اسی دنیا میں انہیں دیا جائے گا لیکن آخرت میں اور جو حساب کتاب ہونے والا ہے 50,000 سال کا ایک دن ہوگا
جو قیامت کا دن کہتے ہیں ڈے آف ججمنٹ کہتے ہیں اس وقت جو ہے ایسے لوگ جو اللہ کے انکاری ہوں گے اور اللہ کے ساتھ اللہ کو مان کر اللہ کے ساتھ شرک کریں گے یا اللہ کے آخری نبی کو نہیں مانیں گے سارے لوگ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو قرآن مجید اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی ہے اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کھول کے بتا دیا گیا ہے ایسے لوگوں کے لیے ہم نے ہیل بنائی ہے دوزخ بنائی ہے آئیے اس سے بچنے کی کوشش کریں اپنے عقیدے کو درست کریں اپنا عقیدہ بالکل درست ہونا چاہیے جتنے ہم عمل کریں گے پہلے اپنے عقیدے کو درست کر کے اپنے ایک اللہ کو مانیں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو آپ کے لائے ہوئے زندگی گزارنے کے طریقے کو سیکھیں سمجھیں اور اپنی زندگی میں جو ہے امپلیمنٹ کریں اس میں ہی ہمارے لیے بہتری ہے آئیے ناظرین میرے ساتھ جو ہے موجود ہے جناب مفتی صاحب اور جو ہے ہم ان کو مدعو کرتے ہیں ویلکم کرتے ہیں اس پروگرام میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی جناب سامعین ناظرین سے ہم بتا چلیں مفتی صاحب کا یہ تیسرا پروگرام ہمارے ساتھ یہ کر رہے ہیں اور ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ آپ کو علم دیا ہے اور جو عالم جو علم رکھ کے اپنے قوم کو اپنے مسلمانوں کو وہ علم بانٹتا ہے اس کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں آپ کے جو ہے عمر میں برکت عطا فرمائے آمین آمین جی جی مفتی صاحب یہ بتائیے کہ کیونکہ کچھ تاخیر ہو گئی تھی آپ سے جڑنے کے لیے تو میں نے کچھ بیسک باتیں میں نے بتائی ہیں لیکن آج کا جو عنوان ہے اور ہم نے جو آج کا عنوان چنا ہے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی پیارے ساتھی اور آپ کی تربیت آپ کی صحبت اختیار کرنے والے ہستیے جو ہیرو ہے ہم مسلمانوں کے لیے ایک ہیرو ہے اور ان ہیرو میں جو پہلے خلفۂ راشدین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کی شان میں آج انشاءاللہ گفتگو ہوگی غور سے سنیے اگر کوئی سوال ہو تو آپ اس ٹی وی کے اسکرین پر نمبر آ چکا ہے اس پر آپ کال بھی کر سکتے ہیں تو ضرور کال کیجیے اور آپ چاہتے ہیں کہ تلاوت ہو جائے یا آپ ڈائریکٹلی جو موضوع چنا گیا ہے اس پہ بات شروع کریں جی جی حصول سعادت کے لیے تلاوت کر لیں دو آیتیں جی جی بسم اللہ کیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وسیجنبها الاتقى الذي يؤتي ماله ويتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق الله العلي العظيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین کرام یہ میرے لیے بے انتہا سعادت کی بات ہے کہ آج میں پھر ایک بار ٹی وی ون یو ایس اے کی جانب سے پیش ہونے والے اس عظیم الشان پروگرام میں اس کے میزبان عالی جناب الحاج مقصود صدیقی صاحب قبلہ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں اور میں نے جن آیات طیبات کو تلاوت کرنے کا آج شرف حاصل کیا یہ آیات طیبات پر تمام مفسرین کا تقریباً اجماع ہے کہ یہ آیات حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہیتے صحابی خلیفہ اول امیر المومنین خلیفۃ المسلمین
یارِ غارِ مصطفیٰ، یارِ غار و صاحبِ مزار، سیدنا عبداللہ ابن ابو قحافہ یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں نازل ہوئی ہیں۔ یہ آیات طیبات کے علاوہ قرآن کریم میں اور بہت سے مقامات پر اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی عظمت، ان کی شان بیان فرمائی ہے۔ جیسا کہ سورۃ التوبہ آیت نمبر 40 میں بھی اللہ سبحانہ و تعالی ان کی عظمت و شان بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے، صاحبہ کا لفظ، اذ یقول لصاحبہ لا تحزن، اذ یقول لصاحب کا لفظ آیا ہے۔ صاحب کا مطلب ہے کہ حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی وسلم اپنے ساتھی یعنی حضرت ابو بکر سے غار ثور میں فرما رہے ہیں۔ غار ثور میں ساتھی کا لفظ، وہاں پر حضور کے سوا اور حضرت ابو بکر کے سوا کوئی اور موجود نہیں تھے۔ اور دوسرا ثانیس نینی یعنی دو میں کا دوسرا، تو ثانیس نینی کا بھی لقب یہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے قرآن کریم میں آیا ہے، جس پر تمام مفسرین کا اجماع ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ صاحب اور ثانیس نین ایک ایسا لفظ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ان کے لیے قرآن میں یہ لفظ آیا ہے، کسی اور کے لیے یہ شان والا لفظ قرآن میں نہیں آیا اس طرح کا۔ جی نمبر دو، اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک اللہ پاک کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ تقوی والا، سب سے زیادہ پرہیزگار ہو، سب سے بڑا متقی ہو۔ اور پھر اگلی آیت میں، جن آیت کو میں نے آج تلاوت کی، اس میں فرمایا سیجنبہا الاتقا، کہ عنقریب اس آگ سے دور رکھا جائے گا وہ اتقا یعنی وہ بڑا پرہیزگار، الذی یؤتی مالہ ویتزکا، جو اللہ کی راہ میں اپنا مال دیتا ہے اور پاکی حاصل کرتا ہے، وما لأحد عنده من نعمة تجزى، یہ اللہ کی راہ میں مال اس لیے خرچ نہیں کرتا کہ ان کے اوپر کسی نے احسان کیا ہو اور اس احسان کے بدلہ کے طور پر یہ مال خرچ کر رہے ہوں، بلکہ الا ابتغاء وجه ربه الاعلى، صرف اپنے بلند و بالا رب کی رضا اور خوشنودی کے لیے یہ مال خرچ کرتے ہیں، ولا سوف يرضى، اور یقیناً اللہ تعالی ان سے راضی ہے۔ تو تمام مفسرین کا اس بارے میں اجماع ہے کہ یہ آیات طیبات حضرت ابو بکر صدیق کی شان میں نازل ہوئی۔ جس وقت ابتداء اسلام تھا، حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول فرمایا، اور اسلام لانے کی پاداش میں حضرت بلال جس کے غلام تھے امیہ ابن خلف، اس نے ان کو مارنے لگا اور کہنے لگا کہ اے بلال، تم نے جس دامن اسلام کو اپنایا ہے، جس دامن مصطفیٰ کو اپنایا ہے، اسے چھوڑ دو، اسلام سے منہ پھیر لو۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ اس کے ظلم اور ستم برداشت کرتے رہے اور ایک ہی زبان پہ نعرہ تھا احد احد کا، اور یہ کہتے تھے کہ اے ظالم، تو مار مار کر میری جان تو لے سکتا ہے مگر میرے نبی کا دیا ہوا ایمان نہیں چھین سکتا۔ حضرت بلال حبشی پر ظلم بڑھتا جا رہا تھا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ منظر دیکھا تو آپ سے رہا نہ گیا، چونکہ حضرت ابو بکر امت میں سب سے زیادہ رقیق القلب، بڑے نرم دل والے، بڑے متقی، انہوں نے بھاری قیمت دے کر کے حضرت بلال کو خریدا اور خرید کر اللہ رسول کی رضا کے لیے آزاد فرما دیا۔ ماشاءاللہ، تو ان کے جب انہوں نے آزاد فرمایا تھا تو بعض کفار و مشرکین نے طعنہ دیا کہ شاید زمانہ جاہلیت میں حضرت بلال کا حضرت ابو بکر پہ کچھ احسان رہا ہوگا، اس احسان کا بدلہ چکانے کے لیے حضرت ابو بکر نے بڑی بھاری قیمت میں حضرت بلال کو خریدا اور آزاد فرما دیا۔ تو اس کے جواب میں حضرت ابو بکر کے اخلاص کو اور شان کو بیان کرتے ہوئے اللہ نے قرآن کی آیات نازل فرمائی اور ارشاد فرمایا، سیجنبہا الاتقا، ان قریب جہنم کی آگ سے دور رکھا جائے گا وہ متقی، سب سے بڑا پرہیزگار، الذی یؤتی مالہ یتزکا،
کہ یہ جو مال اللہ کی راہ میں دیتے ہیں پاکی حاصل کرتے ہیں یہ اس لیے نہیں کرتے کہ وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى کہ ان کے اوپر کسی کا کوئی احسان ہو کہ جس کے بدلے میں یہ مال خرچ کر رہے ہوں ایسا کچھ نہیں ہے إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْعَالَى صرف اور صرف اپنے بلند و بالا پروردگار کی رضا اور خوشنودی کے لیے یہ مال خرچ کرتے ہیں وَلَا سَوْفَ يَرْضَى اور یقیناً اللہ ان سے راضی بے شک بے شک تو یہ عظمت و شان حضرت ابو بکر صدیق کی بیان کی گئی ہے مفتی صاحب یہ بتائیے کہ جو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کی اس کے بعد جو ایمان لانے والوں میں سبقت لے جانے والے جو دوستوں میں جو باہر کے لوگوں میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے شخص سے جو اللہ کے نبی کی نبوت پر یقین سے ایمان لایا اور پہلے ایمان والے بنے جی اس بارے میں بھی بتائیے کچھ جی یہ ایک بات تو طے ہے اور اس بات کو پوری دنیا مانتی ہے چاہے وہ کسی بھی مذہب کسی فرقے کے لوگ چاہے اہل سنت و جماعت کے ہوں یا اہل تشیعی ہوں اس بات کو بلا چیو و چرا تسلیم کرتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آزاد مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والوں میں انہی کا نام آتا ہے آزاد مردوں میں سب سے پہلے جو اسلام میں داخل ہوئے اور اسلام لانے سے پہلے بھی آپ کا معمول یہ تھا کہ کبھی آپ بت پرستی نہیں کیے کبھی آپ بت کے سامنے سجدہ نہیں کیے کبھی آپ نے شرک نہیں کیا ایک مرتبہ کا واقعہ ہے تفاسیر کی اور سیر کی کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ کے والد ماجد اسلام لانے سے پہلے اپنے فرزند ارجمند کو ایک بت خانہ لے گئے اور لے جا کر فرمایا ہاذہ آلہتک شم العلا فاسجد لہا کہ اے ابو بکر اے عبداللہ ابن ابو قحافہ ان کا نام تھا کہ یہ تمہارے بت ہیں تم ان کو سجدہ کرو تو حضرت ابو بکر نے انکار فرما دیا کہا کہ میں ان کا سجدہ نہیں کروں گا تو ان کے والد سخت ناراض ہوئے اور ان کی والدہ ماجدہ کے پاس لا کر کے بیان کیے کہ دیکھو تمہارا بیٹا میری نافرمانی کر رہا ہے تو ان کی امی جان نے یہ کہا کہ ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو اس لیے کہ جب یہ پیدا ہوئے تھے تو مجھے غیب سے آواز آئی تھی یا امت اللہ بالتحقیق اب شری بالولد العتیق اسمه فی السماء الصدیق لمحمد صاحب ورفیق کہ اے اللہ کی بندی ہاں اے اللہ کی بندی یا امت اللہ بالتحقیق اے اللہ کی بندی تحقیق کے مبارک ہو اب شری بالولد العتیق ایک انتہائی عتیق لڑکے کی پیدائش تمہیں بہت مبارک ہو عتیق کے معنی جہنم سے آزاد ایک عتیق لڑکے کی پیدائش تمہیں مبارک ہو اسمه فی السماء الصدیق کہ ان کا نام آسمان میں صدیق ہے لی محمد صاحب و رفیق یہ حضرت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں اور ان کے دوست ہیں جی جی وہ اسی شان کی گفتگو کے بعد ہم بریک پہ انشاءاللہ جانے والے ہیں بریک کے بعد انشاءاللہ اسی گفتگو جاری رہے گی تب تک کے لیے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ